बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया। आज हज़रत मौलाना तारक जमील साहब जो बहुत ही अफसोसनाक वाक़या सियालकोट में हुआ, चूँकि वो हमारा भाई श्रीलंका से ताल्लुक़ रखता था, तो आज हाई कमिश्नर साहब के पास ताज़ियत के लिए, अफसोस के लिए तशरीफ़ लाए। और इस मौलाना को मैं गुजारिश करूँगा वो आपसे बात करें, लेकिन जो मौलाना ने अंदर कहा एक जुमला, वो मैं चाहता हूँ पूरी इस वक्त आपके ज़रिए भी वैसे भी कि हम माफ़ी मांगने आए हैं, हम शर्मिंदा हैं कि हमारे मुल्क के अंदर और हमारे लोगों ने ये वाक़या कर दिया। तो ये वो लफ्ज़ हैं जो हर पाकिस्तानी के दिल से निकले हैं, और मौलाना ने भी यही हाई कमिश्नर साहब से फरमाया। तो मैं गुजारिश करूँगा मौलाना से कि वो आपसे गुफ्तगू फरमाए। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। इस्लाम का नाम ही सलामती है, ईमान का मतलब अमन है, और मेरे नबी के ख़ानदान का नाम हाशिम है, खाना खिलाने वाले। मेरे नबी की वालदा का नाम आमिना है, अमन वाली। आपके वालिद का नाम है अब्दुल्ला, अल्लाह के बंदे इबादत गुजार। आपकी दूध पिलाने वाली का नाम है हलीमा सादिया, बुर्दबार सादतमंद। ये नाम जो अल्लाह ने अपने नबी के चारों तरफ जोड़े हैं, ये इत्तेफाकन नहीं हैं। हर लफ्ज़ एक पैगाम है कि इस्लाम पैगाम मोहब्बत है, इस्लाम पैगाम अमन है, इस्लाम मोहब्बत का दर्स देता है। और मेरे नबी का फरमान है कि किसी एक बेगुनाह के कत्ल पर पूरी दुनिया जमा हो जाए। कत्ल तो एक गोली से हो जाएगा, एक आदमी फायर करेगा, लेकिन 7 अरब इंसान कहते हैं मार दो इसे, है वो बेगुनाह, तो उस एक कत्ल के बदले अल्लाह सबको जहन्नम में डाल देगा। ये और 2 आदमियों को सबसे ज़्यादा सज़ा होने वाली है। एक सूद खाने वाला, जो सूद खाता है, देने वाला नहीं, जो सूद खाता है। एक सूद खाने वाला सबसे शदीद सज़ा का हकदार होगा, और एक बेगुनाह को कत्ल करने वाला सबसे ज़्यादा अज़ाब में मुब्तला होगा। तो मैंने जैसे मौलाना ताहिर अशरफी साहब ने बात की, मेरी तर्जुमानी, कि मैंने हाई कमिश्नर साहब से कहा जी हम सिर्फ माफ़ी मांगने आए हैं कि इसलिए ना ही इस्लाम का पैगाम है, ना ही इस्लाम का दर्स है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में मदीना में कत्ल हुआ, तो आपने उस महल्ले के लोगों को बुलाकर फरमाया मुझे कातिल ढूंढ के दो, वरना मैं उस एक के बदले सारे महल्ले को कत्ल करवा दूँ। ये इतना संगीन जुर्म है, लेकिन जहालत बहुत बड़ा अंधेरा होता है। रात का अंधेरा भी इतना तारीक नहीं जितना जहालत का अंधेरा है। हम कुरान से टूटे, नबी व पाक से टूटे, तो जो मिंबर से बात सुनी हमने कहा यही हक है। हमें परखने का हमारे पास कोई रेफरेंस कोई नहीं है कि ये आदमी जो मिंबर से बोल रहा है ये सही भी बोल रहा है या गलत बोल रहा है। तो मैं आप सब के ज़रिए अपने कौम के सामने हाथ जोड़ता हूँ, अल्लाह के वास्ते कुरान पढ़ो। कुरान नहीं पढ़ोगे तो जानवरों से भी बदतर होगे आप। कुरान पढ़ो, हर ज़ुबान में तर्जुमे मौजूद हैं। आपसे भी कहता हूँ कि आप अपना वक्त निकाल कर कुछ कुरान देखें कि मेरा अल्लाह मुझे क्या कहता है। और अगर आप कहते हैं हम बड़े मसरूफ़ हैं, तो कुरान में सिर्फ 89 दफ़ा आया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो। सिर्फ आपसे बात की, जैसे मैं अभी कहूँ मौलाना मेरी ज़रा बात सुने, तो आपको पता चलेगा कि कोई अहम बात हो रही है।
تو پورے قرآن میں 89 دفعہ ہے یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو. اتنا ہی پڑھ لو کہ اللہ ایمان والوں کو کیا کہہ رہا ہے، اے ایمان والو. اس کے بعد جو صرف 89 قرآن کے الفاظ کو ہم سینے سے لگا لیں تو ہم فرشتوں سے بھی اعلیٰ ہو جائیں. اور ایک اپنے نبی کی سیرت پڑھو، اپنے نبی کی زندگی پڑھو، جس سے ہمیں روشنی ملے گی، جس سے ہمیں راہبری ملے گی، جو سراپا نور ہیں. جب آپ پیدا ہوئے تو پورے، حضرت آمنہ فرماتی ہیں، چاروں طرف نور ہی نور پھیل گیا. آپ کی ولادت پر ساری دنیا میں نور پھیل گیا تو آپ کی تعلیمات پہ کیا ہوگا. تو ہم سری لنکا والوں سے شرمندہ ہیں. ہمارے لوگوں نے ظلم کیا، اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی سے میں نے سنا کہ لا يعذب بالنار الا رب النار، آگ میں کوئی نہیں جلا سکتا سوائے اللہ کے. کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ کسی کو جلا دے، یہ صرف اللہ کو حق حاصل ہے کہ وہ جلائے، اس کے علاوہ کسی کو یہ حق حاصل نہیں. تو میں آپ میڈیا سے بھی کہتا ہوں، لوگوں کو اویئرنیس دیں کہ قرآن سے جڑیں، حدیث پاک سے جڑیں، اپنے نبی کی زندگی سے جڑیں. اور آخر میں پھر دوبارہ ہاتھ جوڑ کے ان سے معافی مانگتا ہوں، اور ان کے ذریعے سے ان کی پوری قوم سے معافی مانگتا ہوں، اور اپنے بھائیوں کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ اللہ کے واسطے اپنے نبی کو پڑھو. ممبر پہ ہر بولنے والا صحیح بول رہا ہے یا نہیں بول رہا، کہاں سے پتہ چلے گا؟ اگر آپ کے پاس کوئی ریفرنس نہیں ہے تو قرآن سب سے بڑا ریفرنس ہے. میری آپ سب سے درخواست ہے کہ بھائیو ہم قرآن سے جڑیں، اور میری اس بات کو جتنا آپ مناسب سمجھیں لوگوں تک پہنچا دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بہت شکریہ جی، بہت مہربانی آپ سب دوستوں کی آمد کا. اور آج کی اس آمد کا مقصد یہی ہے، اور میں آپ سے یہ شیئر کرتا چلا جاؤں کہ جو وہ فیکٹری ہے اس کے مالکان نے، جو بچے ہیں ان کے دو، ان کے جو ہے تعلیم کا، یونیورسٹی تک جو ہے خرچہ بھی اٹھانے کا کہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس انجینئر صاحب کی ریپلیسمنٹ تھی، یعنی اس کی جگہ جو دوسرا بندہ، وہ بھی سری لنکا سے لایا گیا ہے. یہ ایک اظہار ہے. ہم سری لنکا کے لوگوں کے بھی مشکور ہے کہ ایک خوف کی کیفیت میں اس نوجوان نے یہاں کام کے لیے آنا جو ہے، اور اسی یعنی سری لنکن اس مقتول کی جگہ ہی سری لنکا کا باشندہ جو ہے اس فیکٹری نے لیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ کیس جو ہے آپ کے علم میں ہے کہ اس کا بہت ہی تیزی کے ساتھ پراسیکیوشن کے معاملات، باقی معاملات جتنے بھی ہیں وہ ہو رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی اور جو مولانا نے فرمایا ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں، ان میں سے اکثریت وہ ہے کہ جن کو کلمہ بھی ٹھیک طریقے سے نہیں آتا، مارنے والوں کو نماز بھی نہیں آتی ہے. اور ایک دردناک بات جو ہے، جو مجھے سونے بھی نہیں دیتی بعض اوقات. اور کل جب میں نے بتایا تو ہمارے صدر مملکت عارف علوی صاحب کے بھی، کہ مجھے اس فیکٹری میں جب میں گیا تو انہوں نے کہا جب اسے مار رہے تھے تو اس نے ایک وقت میں کہا کہ میں کلمہ پڑھ لیتا ہوں، مجھے مارو نہیں. ہمارا دین یہ نہیں ہے جو ہم نے پڑھا ہے کہ ہم طاقت اور قوت کی بنیاد پہ لوگوں کو مسلمان بنائیں. تو انہوں نے کہا کہ اس نے کہا کہ میں کلمہ پڑھ لیتا ہوں، مجھے نہ مارو. تو انہوں نے ظلم کیا ہے. انشاءاللہ ظالم اپنے انجام کو پہنچیں گے. بہت شکریہ، بہت مہربانی. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ. مولانا صاحب، آپ کا ماشاءاللہ ایک کردار رہا ہے آپ معاشرے کے اندر، جیسے آپ مولانا صاحب کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے اور دین کا پیغام ہے، اس کو ہمیں کیسے فرد تک کس طرح پہنچانا چاہیے کہ جو ہمارے نبی کی سیرت ہے وہ تو ہمیں یہ نہیں سکھاتی جس طرح یہ واقعہ ہوا اور پوری دنیا میں کیا میسج جا رہا ہے. تو آپ اس حوالے سے آپ پہلے بھی کر رہے ہیں تبلیغ کا کام، ایک میسج دے رہے ہیں، لیکن اس حوالے سے آپ خاص کر کوئی اب ایک چلائیں گے مہم کے اس جو ایک شدت پسندانہ رویہ ہے، ان کی آپ پسندی کا جو بڑھتا ہوا رجحان ہے وہ ختم ہو؟ میں تو پیارے کوئی 20-21 سال سے یہی پیغام دے رہا ہوں، محبت کا، الفت کا. میرا تو مجھے اچھی طرح یاد ہے
2000 میں نے یہ مضمون شروع کیا تھا. اب 21 برس ہو گئے میں اس کو کہہ رہا ہوں. اب میرے ذمہ تو آواز ہی لگانا ہے.